بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس دنیا کا سب سے بڑا جھوٹ یہ ہے کہ ہم تمہاری تکلیف کو سمجھ سکتے ہیں۔ جس انسان کے پاس برداشت کرنے کا حوصلہ ہو وہ زندگی کی کوئی جنگ نہیں ہار سکتا۔ اس دنیا کا سب سے امیر ترین آدمی وہ ہے جس کے پاس سکون ہے۔ کسی کے اوپر کیچڑ اچھالنے سے پہلے اتنا ضرور یاد رکھو کہ تم بھی انسان ہو اور غلطیوں سے پاک نہیں ہو۔ دو اعمال ایسے ہیں جن کا حساب تولا نہیں جاتا، ایک معاف کرنا، دوسرا انصاف کرنا۔ خوشی اور غم مل کر ہماری زندگی کو رنگین بناتے ہیں۔ وہ زندگی بھی کیا زندگی جس میں دکھ اور درد کی لہر موجود نہ ہو۔ اپنی اولاد کو قرآن سکھاؤ اور قرآن ان کو ہر چیز سکھا دے گا۔ بچے آپ سے وہی سیکھ رہے ہیں جو وہ دیکھ رہے ہیں۔ کل اچھا ہو یا برا آپ اس کے ذمہ دار ہیں۔ کچھ لوگ اپنی ٹانگوں سے چلنے پھرنے کا کام کم اور دوسروں کے معاملے میں ٹانگیں اڑانے کا کام زیادہ کرتے ہیں۔ غصے کے وقت تھوڑا رک جائیں اور غلطی کے وقت تھوڑا جھک جائیں، زندگی آسان ہو جائے گی۔ وقت گہرے سمندر میں گرا ہوا موتی ہے جس کا دوبارہ ملنا ناممکن ہے۔ کہنے والوں کا کچھ نہیں جاتا، سہنے والے کمال کرتے ہیں۔ فکر میں رہو گے تو خود جلو گے، بے فکر رہو گے تو دنیا جلے گی۔ زندگی ہر جینے والے کے پاس نہیں ہوتی۔ نیند میں اور کھانا کھاتے ہوئے چھینک آ جائے تو سمجھ جاؤ تمہارا مال بڑھنے والا ہے۔ بچپن کی سب سے بڑی غلط فہمی یہی تھی کہ بڑے ہوتے ہی زندگی بڑی مزیدار ہو جائے گی۔ یہاں لوگ ویسے نہیں ہوتے جیسے وہ اسٹیٹس لگاتے ہیں۔ پلٹ کر جواب دینا بے شک غلط ہے، لیکن سنتے رہو تو لوگ بولنے کی حدیں بھول جاتے ہیں۔ انسان جب کوئی گناہ کرتا ہے تو آگے پیچھے دائیں بائیں اچھی طرح دیکھ لیتا ہے، بس اوپر کی طرف نہیں دیکھتا۔